बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एम्पायर प्रॉपर्टीज़। पार्क्यू सिटी लाहौर का जो गोल्फ स्ट्रीट ब्लॉक है, आज की जो वीडियो है वो हम इस वीडियो के अंदर गोल्फ स्ट्रीट के हवाले से जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो शेयर करेंगे और आपको इसके रिगार्डिंग जो इस वक्त जो मार्केट में जो आजकल एक फ़ेक न्यूज़ चल रही है, वो भी मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा कि वो न्यूज़ क्या है और उसके हवाले से क्या क्या बातें जो है वो मार्केट में जो है वो की जा रही हैं और उसमें कितनी जो है वो उसमें सच्चाई है और उसमें जो है वो उसके बैक एंड पे रीज़न क्या है अगर कुछ ऐसा है तो। गोल्फ स्ट्रीट वो ब्लॉक है जिसको सोसाइटी ने आज से कोई 1 साल पहले लॉन्च किया और उस ब्लॉक को लॉन्च करने के बाद सोसाइटी ने उसकी फ़ाइलें बेची। फ़ाइलें बेचने के बाद सोसाइटी ने एज़ पर प्लान 2 साल का प्रॉमिस किया कि हम 2 साल के अंदर अंदर इस ब्लॉक को जो है वो डिलीवर करेंगे। लेकिन गोल्फ स्ट्रीट में जब बुकिंग की तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने अपनी फ़ाइलें जो हैं वो अपने नाम ट्रांसफ़र भी करवाई। कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने गोल्फ स्ट्रीट की जो फ़ाइलें हैं वो ओपन फ़ाइलें रखी हुई, और ये ओपन फाइल्स आप लोग जानते हैं जो लोग फाइल्स में काम करते हैं कि वो ओपन फाइल्स मोस्टली वो लोग रखते हैं जिन्होंने इन्वेस्टमेंट करनी होती है और वो कोशिश करते हैं कि हम ओपन फाइल खरीदें और आगे ओपन फाइल ही सेल आउट कर दें ताकि हमारी जो फाइल है वो इजीली सेल भी हो जाए और उस पर किसी भी किस्म के हमें जो टैक्स चार्जेस वगैरह वो ना पे करने पड़े। सो गोल्फ स्ट्रीट जब सोसाइटी ने इसकी बुकिंग की और इसको 2 साल का जो है वो इसको डिलीवर करने का सोसाइटी ने अनाउंसमेंट की कि हम 2 साल के अंदर अंदर इसको डिलीवर करेंगे, तो आखिर क्या वजह है कि आज सोसाइटी जो है वो इसकी जो फाइलें हैं वो बाय बैक कर रही है, या कि मैं कहूँ तो इसकी जो सोसाइटी जो इसकी फाइलें हैं वो कैंसिल कर रही है। लेकिन कैंसिल करने का मतलब ये नहीं है कि पूरा का पूरा गोल्फ स्ट्रीट है वो ही कैंसिल हो गया है और इसमें किसी भी किस्म की जो है वो आपको सोसाइटी डिलीवर नहीं करने जा रही, या पार्क्यू सिटी ने कोई इस तरह की गेम चलाई है कि सिर्फ फाइलें बेची हैं, फाइलें बेचने के बाद सोसाइटी ने उन फाइलों वाले पैसों को इस्तेमाल किया, उससे बिज़नेस किया है या जो भी किया है, और उसी पैसे को जो है वो आज 1.5 साल बाद जो है सोसाइटी लोगों को कह रही है कि आप अपनी फाइलें हमें वापस ले लें और अपना पैसा हमसे वापस ले लें। ऐसा बिल्कुल नहीं है। पार्क्यू सिटी एक कमिटेड सोसाइटी है। आप पार्क्यू सिटी लाहौर देख लें या पार्क्यू सिटी इस्लामाबाद देख लें, लाहौर की सबसे अच्छी और सबसे ज़बरदस्त लोकेशन के ऊपर जो है वो पार्क्यू सिटी का नाम आता है। पार्क्यू सिटी कभी भी किसी भी किस्म का इस तरह का कोई इस तरह का अपने इन्वेस्टर्स के साथ या अपने जो एंड यूजर्स हैं उनके साथ फ्रॉड नहीं कर सकती। ना माजी में कभी पार्क्यू सिटी ने कभी इस तरह किया है। पार्क्यू सिटी का इस वक्त 13 ब्लॉक ऐसे हैं जो कि कम्प्लीटली डेवलप हैं, और मैं अगर पहले ब्लॉक से लेके एंड वाले ब्लॉक तक भी बात करूं तो वहां पर पहले ब्लॉक पर इस वक्त कोई 95 लाख से लेकर 1 करोड़ रुपया या 1 करोड़ 5 लाख रुपया लोकेशन वाइज 5 मरला के प्लॉट की डिमांड की जाती है, जो कि आपको 95 96 97 लाख रुपए में इजीली मिल जाता है। और अगर एंड वाले ब्लॉक की बात करूं तो वहां पर आपको 70 लाख 65 लाख तक के बजट के अंदर आपको प्लॉट मिल जाता है। अच्छा, ये एंड वाला ब्लॉक हुआ है जिसमें भी 50% जो है वो डेवलपमेंट हो गई है। मैं बात करने का हमारा जो मकसद था, ये जो टॉपिक था वो गोल्फ स्ट्रीट था। तो गोल्फ स्ट्रीट में मतलब इतनी बड़ी ये बात करने का बैकेंड पे एक रीज़न ये थी कि इतनी बड़ी सोसाइटी हो जहाँ पर इतने ब्लॉक्स जो हैं वो कम्प्लीटली डेवलप हो और उस सोसाइटी के जो ब्लॉक्स हैं उनके ऊपर इतना जो है वो रेट्स चल रहा हो, तो उसके बैकेंड पे कोई रीज़न है कि सोसाइटी बिल्कुल कमिटेड सोसाइटी है। लोकेशन वाइज तो बिल्कुल अच्छी है और अमेनिटीज़ भी सारी हैं, लेकिन सोसाइटी की कमिटमेंट इस तरह की है कि सोसाइटी अपने जो एंड यूजर्स होते हैं वो उनको या इन्वेस्टर्स को इस तरह वहाँ पे एंगेज करके रखती है अपने सोसाइटी के अंदर, या फिर उनको उनके बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करो तो इस तरह से उनको एंगेज करके रखती है कि उनके इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो है वो उनको प्रॉफिट ही मिलता रहता है, ना कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट जो है वो लॉस में जाती है। हाँ, कुछ टाइम ऐसा होता ज़रूर है जिसमें आपको ओवरऑल जब एक मार्केट जो है वो नीचे डाउन चल रही होती है तो वो उसमें चाहे वो बैरियर टाउन भी है या चाहे DHA है, तो फिर पार्क्यू सिटी तो फिर ऑब्वियसली उनके बाद आता है। तो अगर उनकी मार्केट डाउन से है तो फिर जो हालात चल रहे होते हैं, गवर्नमेंट की इंस्टेबिलिटीज़ वगैरह आती हैं या कोई टैक्सेस समटाइम्स इतना हाई चले जाते हैं जिसकी वजह से मार्केट थोड़ी सी या तो लेवल पे आ जाती है या थोड़ी सी डाउन होना शुरू हो जाती है। बात करने का मकसद ये था कि आपको सोसाइटी के बारे में थोड़ा सा बता दूं, फिर मैं गोल्फ स्ट्रीट के बारे में जो आपसे बात कर रहा था उस पर ब्रीफ करता हूँ। तो इसी वजह से इतनी बड़ी सोसाइटी
کبھی بھی یہ کام نہیں کر سکتے کہ ایک اپنا ایسا بلاک جس کو سوسائٹی نے اناؤنسمنٹ پہ یہ کہا کہ ہم اس بلاک کو 60% جو ہے وہ یہاں پر ہم آپ کو جو پارکس ہیں ہم 60% جو ہے وہ یہاں پہ گرینری دیں گے اینڈ باقی 40% جو ہے ہم یہاں پہ رہائشی پلاٹس دیں گے. گولف اسٹریٹ ایک ایسا بلاک ہے جس میں نہ تو سوسائٹی نے کسی بھی طرح کی کوئی اوور سیلنگ کی ہے. مارکیٹ میں فیک نیوز ہے کہ سوسائٹی نے شاید اوور سیلنگ کر دی ہے جس کی وجہ سے آج وہ فائلیں جو ہے وہ بائی بیک کر رہی ہے یا واپس کر رہی ہے یا سوسائٹی کینسل کر رہی ہے, یا پھر شاید پورا کا پورا گولف اسٹریٹ ہی کینسل ہو گیا ہے. یہ بھی ایک مارکیٹ میں جو ہے وہ گردش کر رہی ہے. یا پھر بات چل رہی ہے کہ شاید سوسائٹی سے اس کی جو لینڈ ہے وہ سوسائٹی سے کوئی کسی بھی طرح سے وہ سوسائٹی کے پاس ہے ہی نہیں, یہ ہوا میں فائل تھی جس کو سوسائٹی نے بیچ کے اس کو جو بیچ کے اس کا جو پیسہ تھا استعمال کیا, آج وہ پیسہ لوگوں کو واپس کر رہی ہے. تو ایسا بالکل نہیں ہے. بیسیکلی اس کی بیک اینڈ پہ ریزن یہ ہے کہ اس کی لوکیشن اگر میں بات کروں تو گولف اسٹریٹ کی جو لوکیشن ہے یہ اوورسیز بلاک کے بالکل ساتھ ہے. یہاں پر سوسائٹی کے پاس کوئی جب سوسائٹی نے یہاں پر اس بلاک کو لانچ کیا تھا تو آلموسٹ 50% سوسائٹی کے پاس یہاں پر اس کی لینڈ اویلیبل تھی اور مزید 50% جو ہے وہ سوسائٹی اس کی لینڈ ابھی تک جو ہے وہ ایکوائر کر رہی ہے. ہاں, ہمیشہ سوسائٹی جو کرتی ہے کہ وہ 1 سال کا پلان کرتی ہے اور 1 سال کے اندر اندر کچھ 2 سال کا پلان کرتی ہے, 1 سال بعد جو ہے وہ بلاکس کی بیلٹنگ کر دیتی ہے. جس طرح پچھلے سال جو اوورسیز بلاک آیا تھا اس کے والے سے بھی لوگوں کی یہی باتیں تھیں کہ 1 سال گزر گیا ہے, سوسائٹی نے 6 مہینے کی بیلٹنگ کا اناؤنس کیا تھا کہ ہم 6 مہینے کے اندر اندر اس کی بیلٹنگ کر دیں گے, لیکن بیلٹنگ جو ہے وہ 9 ماہ ڈیلے ہوئی, یعنی کہ 3 مہینے مزید ڈیلے ہوئی, لیکن بیلٹنگ سوسائٹی نے اس کی اور اس کے والے سے بھی یہی گردش کر رہی تھی باتیں کہ شاید اس کی جو لینڈ ہے وہ کنفرم نہیں ہے. تو آج وہی گولف اسٹریٹ آپ جا کے آپ وہی جو اوورسیز بلاک ہے آپ جا کے دیکھیں, ماشاءاللہ وہاں پر کتنی پوری پارکیوں کی ساری مشینری جو ہے اس وقت وہاں پہ کام کر رہی ہے اور کوشش کر رہی ہے کہ جلد از جلد وہ اپنا 2 سال کے پلانز کے اوپر جن کو بیلٹنگ کے اندر سوسائٹی نے پلاٹ دیا ان کو جو ان کے پلاٹس ہیں وہ ڈیلیور کیے جائیں. سو گولف اسٹریٹ کی لینڈ کچھ تھوڑی سی ہے جس کو سوسائٹی ایکوائر کر رہی ہے اور انشاءاللہ جیسے وہ ایکوائر کرے گی پھر سوسائٹی فوراً جو ہے وہ اس کو اس کی ڈیلیوری کی طرف آئے گی, اس کی بیلٹنگ کی طرف آئے گی سب سے پہلے. اور پارکیو سٹی کا ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ یہ جب بھی بیلٹنگ کرتے ہیں یہ کسی ہوٹل میں نہیں کرتے جا کے, کسی ریزورٹ پہ جا کے نہیں کرتے, یہ جب بھی بیلٹنگ کرتے ہیں اپنی ایگزیکٹ لوکیشن کے اوپر کرتے ہیں جس لوکیشن کے اوپر ان کا بلاک ہوتا ہے. تو جیسے ہی انشاءاللہ لینڈ ان کے پاس کوئی 100% یا 90% بھی ہوگی تو انشاءاللہ یہ وہاں پر اس کی بیلٹنگ کریں گے. اور 2 سال کا پلان کیا اور ابھی تو میرے خیال سے کچھ 1.25 سال کے 1.5 سال گزرا ہے, لیکن انشاءاللہ 2 سال کے اندر اندر آپ دیکھیں گے 2 سال سے لے کے ہو سکتا ہے 2.5 سال تک تو آپ کو ڈیلیوری میں لگ جائیں, لیکن 2 سال کے اندر اندر انشاءاللہ اس کی جو لینڈ تو اوبیسلی کمپلیٹ ہو جائے گی, اس کی بیلٹنگ بھی ہو جائے گی اور ڈیولپمنٹ اسٹارٹ ہو جائے گی اور 2.5 سال تک جائے جن لوگوں نے یہاں پر پلاٹس لیے ہوئے ان کو ڈیلیور بھی کرے گی. ایک اور چیز جس کی وجہ سے سوسائٹی جو ہے وہ فائلیں کینسل کر رہی ہے یا بائی بیک کر رہی ہے, تو اس کی بیسیکلی ریزن یہ ہے کہ جب آپ لوگ بھی فائلز لیتے ہیں اور فائلز لینے کے بعد اس کو لانگ ٹرم آپ اپنے پاس رکھتے ہیں, آپ اپنے نام ٹرانسفر کروا لیتے ہیں فائلز وغیرہ, یا کچھ ایسی فائلز ہیں جو اوپن فائلز ہوتی ہیں آپ ان کو سیل نہیں کرتے یا پھر اس کو اپنے نام اوپن فائل کو ٹرانسفر نہیں کرتے یا ٹرانسفر فائل جو ہے اس کی آپ قسطیں نہیں دیتے, تو سوسائٹی بھی آپ کو جو ہے وہ کوارٹرلی آپ کے اوپر جو سر چارجز ڈالتی رہتی ہے. وہ 2 مہینے کا 3 مہینے بعد کوارٹرلی بیسیکلی بنتا ہے, 3 مہینے تک جو ہے وہ سوسائٹی اس کا سر چارجز ڈالتی ہے 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ. یعنی کہ آپ لوگ جب قسطیں نہیں جمع کرواتے اپنی فائلز کی تو پھر سوسائٹی کیا کرتی ہے ان فائلوں کو کینسل کر دیتی ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ 2 سال بھی فائل اپنے پاس رکھتے ہیں, جن لوگوں نے اپنی فائلز اپنے نام ٹرانسفر کروا لی ہوتی ہیں یا قسطیں دیتی ہیں ان کو تو سوسائٹی پلاٹ دے دیتی ہے, جیسے اوورسیز بلاک میں سوسائٹی نے پلاٹس نہیں ہیں, لیکن جو لوگ فائلز اپنے نام ٹرانسفر ہی نہیں کرواتے اوپن فائلیں رکھ رہے ہوتے ہیں یا پھر ٹرانسفر کروانے کے بعد اس کی قسطیں نہیں پے کرتے اور سوسائٹی جب اپنا ریکارڈ چیک کرتی ہے تو اس کے اندر یہ ایک ڈفرینٹ کیٹیگری, یہ اس کیٹیگری میں لوگ آ رہے ہوتے ہیں جو کہ بالکل ایک طرح سے سوئے ہوتے ہیں یا پتہ نہیں خدا نہ خواستہ مر گئے ہیں یہ لوگ, کہ یہ لوگ کیا وجہ جس کی وجہ سے اپنی انسٹالمنٹ نہیں پے کرتے. تو پھر سوسائٹی کیا کرتی ہے ان کو ایک لیٹر بھیجتی ہے کہ آپ لوگ ایسا کریں کہ آپ اپنی جو فائلیں یا تو اپنے نام ٹرانسفر کروائیں جن کی اوپن ہے, یا پھر جو ٹرانسفر فائلز ہیں اس کی جو آپ ٹرانسفر فائل کی جو قسطیں ہیں وہ آپ پے کریں تاکہ ہم آپ کا جو پروسیس ہے اس کو کنٹینیو کریں اور آپ کو جو پلاٹ ہے وہ ڈیلیور کریں. سو اس وجہ سے سوسائٹی جو ہے وہ فائلیں کینسل کر رہی ہے. آپ آج بھی اگر جائیں آپ کی جو قسطیں پڑی ہوئی ہیں آپ وہ قسطیں اپنی پے کریں تو سوسائٹی
دیکھ لیجیے گا، آپ کو نہ تو منع کرے گی، نہ تو سوسائٹی کی طرف سے کوئی ایسی بات ہوگی کہ ہم نے یہ جو بلاک کینسل کر دیا ہے اور آپ کو جو پلاٹ ہے وہ نہیں دیا جائے گا۔ تو آج بھی سوسائٹی آپ سے قسطیں لے رہی ہے اس بلاک کی، لیکن اگر آپ نے وہ قسطیں نہیں دینی، آپ نے اس فائل کو اوپن رکھا ہوا ہے، اس کو ٹرانسفر نہیں کروایا، یا ٹرانسفر کروانے کے بعد آپ نے اس کی قسطیں نہیں پے کی، تو آپ خدا را جائیں وہاں سے جا کے ایٹ لیسٹ اپنے پیسے ہی وہاں سے لے لیں۔ اور 45 دنوں کا سوسائٹی کا پرومس ہے کہ ہم 45 دن کے اندر اندر آپ کو ریفنڈ بھی کر دیں گے۔ جتنے بھی لوگ گولف اسٹیٹ کے حوالے سے جو مارکیٹ میں فیک نیوز پھیلا رہے ہیں، ان سے خدا را گزارش ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی بات نہ کریں، اور اگر آپ کو انفارمیشن نہیں ہے تو آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، آپ سوسائٹی کے آفس میں جا کے آپ خود پوچھ سکتے ہیں، اور تاکہ جو ہے وہ جتنی بھی کلیئر انفارمیشن ہے وہ آپ تک پہنچ جائے۔ پارکیو سٹی میں اگر آپ پارکیو سٹی کے حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں یا پارکیو سٹی میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اسکرین پہ جو نمبر آ رہا ہے آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ جانے سے پہلے میں کہوں گا کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو